अचो अची वधी अचो अध में भजण या मुडा जा त्रु श्री पाम الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الرسول وَمَن تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا بلند آواز سے درود شریف پڑھو محبت سے درود شریف پڑھو اللهم صل علی سيدنا وسندنا ومولانا ومرشدنا ومنعمنا ومأوانا وملجانا حبيبنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحان الله مجا پیارا دوستو بزرگو ائی بھائیرو اللہ کا دعا ہے کہ رب شان اسا سبنی کی ہدایت نصیب فرمائے امین مدینے والے سائیں جی سچی محبت نصیب فرمائے محبوبن جی محبت میں جیارے مدینے والے سائیں جی محبت میں شلموت عطا فرمائے چو آمین اللہ کا دعا ہے تو جن ہی مصطفیٰ کریم جے میلاد جی محفل سجائی اللہ انہوں جے رزق روزی میں برکت نازل فرمائے اسیں جے کی پرے پرے کھاں پندڑا کرے آیا ہوں کہ محبوب مصطفیٰ کریم جے چہرے مبارک جی زیارت نصیب فرمائے اللہ آمین میرا دوستو اجو کین میلاد مصطفیٰ جی محفل جو عنوان ہے نسبت مصطفیٰ مدینے وارے سائیں دی نسبت اہڑی اعلیٰ عرفہ ہوا ہے محبوب مصطفیٰ کریم جی نسبت اہڑی بے مثال ہے جو جن کے محبوب جی نسبت نصیب تھی وجے تین جو دنیا میں بیڑو پارا تا آخرت میں وہ نجات ہی چھوٹکارے جو چٹھو حاصل کرے وٹھو دو سبحان اللہ جے کو محبوب جی نسبت نتھو رکھے مدینے وارے سائیں جی نسبت کھاں دورا سو ہتے بخوارا ہتے بخوارا دنیا آخرت جو نعمتوں انکھے ملن دیوں آہن ہے جے کو تو جے مجھے نبی ایسا نسبت چھوڑی دو آئے سمجھو دا نسبت انوارا صدائیں کامیاب ہوں دا ہے نسبت انوارا صدائیں اللہ وٹ مقبول ہوں دا ہے چھو دسو نا میں وڈی حیثیت آئے مثال طور تمہاں جو کو دوست آئے انہیں جے پٹ رکھے تمہاں عزت لی دو دیندو کہ کون نہیں دوست ہے تمہاں جو پیارو ہے دل گھریو ہے ان سان چاہت رکھو انہیں پٹ کے تمہاں انہیں جے سامو چماٹ ونو ہے مکھے نہ تو ونے ہن کے باہر کڈو ہن کے دور کیو تمہاں دل دوست جی دل راضی کندو یا دل رنجائیندو وہ ناراض کن تھیندو نا انہیں جے سامو پٹ کے ماریو انہیں کے گھٹ ود گالایو انہیں کے چو تو ہن کے پرے کیو
تاں جو دوست چھا چھا یا دوستی گھنا دیا کون حلن دی سمجھو دا یا دوستی ٹوٹی پون دی ہکڑو مانو چوے تو مجھے نسبت اللہ آسائے ماں رب سا دوستی رکھیا بس مدینے والے سائیں جی ضرورت کونے کا ماں اللہ استغفر اللہ تشبیح بلا مثال مثال سمجھائیں جلا ہوں دوا ہکڑو مانو اللہ اللہ کندو ہوتے چید محبوب جی ضرورت نہ ہے اللہ تو فرمائے ان مومن ان مسلمان جی مکے کا ضرورت ہی کونے کا جے کو محبوب مصطفیٰ جو در چھڑے ڈائریکٹ مجھے در تے اچن چاہے تو موٹ پوچنو آت مدینے وارے سائیں جی نسبت کھنی اچو سبحان اللہ سمجھو دا کیا کندا سمجھو محبوب جی نسبت کھنی اچو لجپال نبی جی نسبت کھنی اچو مدینے وارے جی نسبت رکھن وارو اللہ جو محبوب بانو بن جی ویندو سبحان اللہ اسو نا اصحابی جن محبوب اسا نسبت رکھی صحابی جڑو دنیا میں بھلے کیڈو وڈو عابد ہو جے زاہد ہو جے سائیں مجا متقی ہو جے پرہیزگار ہو جے بڑے شان وارو ہو جے مقام جے پر مصطفی کریم جے صحابہ جے مٹ مثل نتھو تھی سکے کیڑو صحابی آ ننڈو صحابی آیا وڈو صحابی آ بدری صحابی آیا مہاجر صحابی آیا انصاری آ او دوارو آ یا فتح مکہ دے دی مسلمان تھیو آ آخری وقت میں مسلمان تھیو آ کیڑو با صحابی آ جے دیدار مصطفی کیو جے کے صحابیت دی نسبت نصیب تھی مصطفی کریم دی سنگت نصیب تھی بھلی پو ہکڑی گھڑی جیلا چھو نہ ہو جے ایمان دی حالت میں مصطفی جی نسبت حاصل کئی او دنیا جے غوثن قطبن ولین اوتاد عبدالن حتیٰ کہ پیران پیر دستگی رکھا افضل اللہ ہے کلند رکھا افضل اللہ ہے خواجہ اجمیر کا افضل اللہ سرہندی جوان کا افضل اللہ چیکے بو وڈا وڈا نالا ولین جا کھڑی ولی ننڈڑو صحابیا ہر ولی کا وڈے شان وارو آئے سبحان اللہ سمجھو دا بزرگن یہ فرمایا دنیا جا سب عابد ان جو عبادتوں ہکڑے پاسے کجن پر صحابی جی ہکڑی گھڑی جے گھڑی میں وہی ہی مجھے محبوب جو دیدار کیو ہوئی ہکڑی جھلک محبوب کے رٹھو ہوئی ہکڑی جھلک سائیں جو دیدار کیو ہوئی بزرگن فرمایوا تا سبنی ولین جو عبادتوں ہک پڑ میں رکھو ہکڑی گھڑی صحابی جی ہکڑے پاسے رکھو کائنات جے سبنی انسانن جو سوائے نبیین جے ہڑنی انسانن جو نیکیوں عمل ہک پڑ میں رکھو صحابی جے ان عمل جے برابر نتھوں سی سگن بے شک مجھا سائیں بے شک سبحان اللہ تو ماں سجی زندگی حج کیوں تو ماں سجی زندگی زکاتوں جو تو ماں سجی زندگی خیراتوں کیوں تو ماں سجی زندگی عبادتوں کیوں تو ماں سجی زندگی مسلے تے گزاریوں ہکڑی سجی زندگی تجھی سجدے میں گزری ونے صحابی جے ان ہکڑی نیکی جے برابر نتھی تھی سکے چھو تو انن جو اکھیوں ہوئیوں مصطفیٰ جو دیدار ہوئیو بری جو سبحان اللہ مجھے مرشد ماتلی وارے سائیں فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ لک ڈٹھی جے مٹھا جھلک ڈٹھی جے مٹھا جی حشر جو ان تے حساب نہ ہے سبحان اللہ او جنے نہاری کھلی کی کاری دلیوں ہزارے صدقو مجھا سائیں صدقو سبحان اللہ قربان او جنے نہاری کھلی کی کاری دلیوں ہزارے حبیب ٹھاری جھلک ڈٹھی جے مٹھا جی جھلک ڈٹھی جے مٹھا جی حشر جو ان تے حساب نہ ہے ہائے ہائے سبحان اللہ
جانے جانا او شاہ شاہ جگن میں تو جو جواب نہ حسین چہرو لال لبڑا یہ گولن میں گلاب نہ تھکل تھکل درود نہ پڑھو محبت سے درود پڑھو سائیں جن فرمایا جکو ہکڑو دفعہ مجھے متھا درود پڑھے تو اللہ تعالی ہک درود کے بجائے دل سے درود پڑھے جکو جکو ہکڑو دفعہ مجھے متھا دل سا محبت سا شوق سا درود پڑھے اللہ ان کے 80 سالن جی عبادت جو ثواب عطا فرمائیں دو سبحان اللہ شوق سا پڑھ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ مو عرض پہ کہو تو صحابی جو درجو چاہے جے کہ بدر میں غزوہ بدر میں صحابی شریک تھیا لجپال نبی فرمایو مجھے لجپال نبی فرمایو تو یہ بدر وارا اصحابی جیاں وڑے اوے کندا وطن جے کو عمل کن یہ صحابی بخش لہن اللہ انہن کے بنا حساب جے جنت میں موکلیندو سبحان اللہ نمازوں پڑھوں تھا دیندار بھی تھیوں عمل بھی کیوں پر پک نہ ہے رب جی مرضی آ جنت میں موکلے نہ موکلے مالک آئے پیر سائیں مجھا جنت جا چٹھا ورہائیں دا وقت دائیں مجھے نا پیرن لے گھنا پیرن مجھے افسوس آئے ڈن پیرن تھے ایڈن پیرن جے مطا مجھے افسوس آئے سائیں مجھا چاہتا ہے حلی آئے کر تو جنت ہی آئیں ہی کر تو جنت ہی آئیں ازاں جے مسلمانن میں عادت تھی ہوئی میلاد جی مبارک جو تو جنت ہی جی مبارک جو تو جنتی آیو میسج ٹھائیندا بدھو رگی ہکڑے عمل کرن سا جنت ن ملندی آ جنت میں ونجن جے لا عمل کرنا پوندا سبحان اللہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایو ما اللہ جو ایڈو خوف رکھا تو جو رب فرمائے تو پوری دنیا میں ہر انسان ما صرف ہکڑو مانو جہنم میں موکلیندو سے حضرت عمر سائیں فرمایو ما ڈجا تو تمتا او مانو مان ہو جا جو اللہ مکھے نہ دوزخ میں ہمانے چڑے حضرت فاروق اعظم کے خوف ہوئی اللہ جو حالانکہ خوشخبری بھی ملی ہوئی تجری حبیب کریم فرمایا عمر تو جنتی آہیں سبحان اللہ ہائے ہائے بیشک تو کہ مکے تو خبر نہ ہے جنت میں ویندا سی کون ویندا سی ہاں یار ہاں مصطفی کریم جی متا اعتماد آئے محبوب جی صفات جی متا یقین آئے تے سائیں چھنائیں اساں کے یقین آ باقی خبر کو نہیں کا عمل قبول پیا لے کو نہ پیا فجر پڑھی سی جکا ظہر نماز پڑھی سی اللہ قبول پئی لے کو نہ پئی اساں کے خبر نہ پر مجھے نبی کے علم آہے تہی عبادت انسان کے کیڑو فائدو دیندی نماز قبول پئی یا نہ نبی کے خبر آ روزو قبول پیو یا نہ خبر آ نبی جنت میں ویندو کیڑے دوزخ میں ویندو اکرے وارن ما کیڑا جنت میں مدینے وارے سائیں سان گڈ ویندا مجھے لجپال نبی کے اللہ یو سمورو علم نئی چھڈیو آہے سبحان اللہ یا گدرن چھوکرن کے باہر کڑیا ویار وچ دے بیٹھو ویندو تدری باہر لو پیا ہے بابا لو پڑھو صلی اللہ علیہ یا محبت سے پڑھو صلی اللہ علیہ
سبحان اللہ عرض پہ کیوں مت مجھے محبوب کے اساں جے جنت میں ونجن جی خبر را جنتی ہون جی خبر را تنے تسائی کریمن فرمایو تو مجھا بدر وارا اصحابی جے کے غزوہ بدر میں 313 جنا اصحابی شامل ہویا سائیں جن فرمایو کہڑا اب عمل کن ما ڈسا پیو تا اللہ انہن کے بخشے معاف کرے چھڈیو آہے سبحان اللہ سمجھو تھا ایمی گال ہے تا اوے صحابی ہویا انسان ہویا ملائک کون ہویا مانو ہویا 313 جنا صحابی یہ انسان ہویا تو موان گر کھائیں دا ہویا تو موان گر شادیوں بکین وفات بلدھن جیرا رہا زندگی گزارین پر انن کے نسبت مدینے وارے سائیں جی حاصل ہوئی ایڑی نسبت ہوئی جو مجھا محبوب جنے بدر تے نکرن پیا سائیں جن فرمایو آئے کو جو کو مجھے نالے تے سر قربان کرے صحابی نکری آیا عرض کینیا رسول اللہ سر چھا اساں جو مال بچا بار تجھے نالے تے قربان آہن اب آپ سمجھو دا کہ کون دا سمجھو اساں کے رگی نماز جلا کندھڑو کندھو نصیب تھی تے نماز تھی ونجو ابا نبی فرمایو نماز پڑھو نبی فرمایو دین تے عمل کیو نبی فرمایو ہے عمل کیو وہ عمل نہ تھو پجے پر صحابی جو شان تو دس سائیں جن فرمایو ہے کچھ کو سر جن وارو ہو جے اللہ حکم کر کند کورے کپے سر کورے کند تا لاہے تجھے قدمن تے قربان کرے دکھاریو رساو سجن تو تا صد بار قیان صد کے سب معلوم دیوں ملکت گھر بار قیان صد کے نکا جنت جی خواہش نکا حورن جی حاجت سب ماریوں محل تو تا سنسار قیان صد کے جانت ہکڑیا جے کی روڑ ہو جن جانیوں مجا جانب تو تا سب لکھوار قیان صدقے محبت وارا ہو یا صحابی جو غزوہ احد جے دہاڑے حضرت زید شہید پیو تھے جسم میں زخم لگا تیر لگا تلواروں جا گھاو تھیا گھوڑے تاہیٹ کریو پیو یو موت قریب ہویو شہادت جو ٹائم ہویو پر مانو ڈٹھو تا زید جو نگاہوں کے گولن پیو کے تلاش پیو کن اچانک مجھے لج پال نبی جے چرے تے نظر پیا حضرت زید رڑ کے یا رسول اللہ او مجھا محبوب تجھو غلام تو کے سنے پیو تو لا سکے پیو سائن جنم بیچھو جو آیا پے قدمن مبارک اندے سر رکھے جو تو خزد بی رب القعبہ کعبے جی رب جو قسما اج مجھے دل جی مراد پوری تھی وہی آئے اسان کی دس سنی نہیں وہ ہن اکرے جی مسلمان کے جن کے میلاد ملہائن میں بھی شرک تو نظر اچھے جن کے دین تے محبوب مصطفیٰ جو عرص ملہائن تے شرکیں بدت تھی گنین عاشقن کے یو خبر پوے تب محبوب جے اچن تے تو کے خوشی بدت ہی حرام تھی لگے پر اساں عاشقن جو زید اساں کے سب کرنو اساں محبت وارن جو طریقو تو یو سر سائیں جے قدمن تے ہو جے جان علی ونی پرواہ کونے کا سمجھو دا کہ یا اے محبت یا اے نسبت انہیں کے نسبت نصیب تھی سائیں جے نسبت جدے نصیب تھی تو قرآن فرمایو اے مجھا محبوب جو کہ تو جا صحابی ہن ما اللہ اعلان تو کیا تو رضی اللہ عنہم وردو عنہو اے مجھا محبوب اللہ انہن کا راضی تھی بیو تو اے رب کا ایہے راضی تھی بیو سبحان
سبحان اللہ یہ رب کا راضی تھی ویا اللہ انہاں دا راضی تھی ویو رب جی رضا جن کے نصیب تھی ونے اللہ جی رضا جن کے نصیب تھی ونے ان جو تے بیڑو ہی پارا ان کے تے دین دنیا جو نعمتوں اللہ دئی چھڑیو اساں کے خبر نہ عمل کیو رب جی رضا نصیب تھیندی الین الے کی رسی نصیب تھیندی الائے کیڑے عمل سان اللہ راضی تھیندو ما تھو تو کے بدھایا رب جی رضا کی نصیب نماز پڑھو دا ان جلا اللہ راضی تھے خیرات کیو تا اللہ راضی تھے دین دی گال تے عمل کیو تا اللہ راضی تھے داڑھی رکھو تا رب راضی تھے پٹکو پائیو تا رب راضی تھے ہاو نا عمل کیو تا اللہ راضی تھے نا مانن کے دیکھارن جلا تا عمل کون دا کہ مانن کے دیکھارن وارو جو کو عمل آئے ریا کاری وارو اج کل ایو مرض گھنو تھی پیو ایکڑو تے نیکی کن کون پیوری نیکی کندا ان دے لاتے مانو واہ واہ کن ہاں نا بیماری مانو نہیں اڑی پیا فیس بک واری 10 روپے خیرات کندا تے سیلفی کڈی وری فیس بک تے چھڈیندا اوا 10 روپے خیرات کے آئے غریب جی مدد تو ونی کرے انہاں کے خوار ذلیل تے نہ کر تو کہ اللہ ہمت دینی آ توفیق دینی آ بھی جی مدد کرن جی وری فیس بک تے رکھے چوی تے ماں ہڈو وڈو کم کیو نہ بزرگن فرمایا خیر خیرات کرنی آ تے اک سجے ہتھ سان خیرات کیو تے کھبے ہتھ کے خبر نہ پوے تے سجے ہتھ اللہ دی راہ میں کیڑی شے دینی آ ریاکار مانو اللہ کے ناہے وندو مانو ان کے دیکھارے عمل کرنوار مسجد میں ونیا تو تا مانو لسن داری رکھا تا مانو لسن پٹکو پایا تا مانو میں واہ واہ تھے دیندار تھیا تا مانو میں واہ واہ تھے یہ عمل اللہ کے نہ وندو سائن جن فرمائے تنے قیامت جو دہاڑو تھی دو ہکڑو مانو ہی دو جے کو 70 نبیان جترا عمل کھڑی دو اللہ جے حضور میں رب فرمائی دو سب عمل کھنین جی واپس پچھلائے ہنو موٹن جو ہکڑو عمل بقبول نہ ہے 70 نبیین جی طرح غور موڑیا تھا جو 70 نبیین جی طرح عمل کھنین دو اللہ فرمائی دو تو جو ہکڑو عمل بمکھے ضرورت نہ ہے سب واپس موٹائے جو عرض کیا ہوئی دو یا رسول اللہ اترا عمل وری بھی نے کے فائدہ نہ دیندا سائیں جن فرمایو ان جیلا جو وہ عمل ان مانن کے دکھارن جیلا کیا ہویا انسانن کے دکھارن جیلا کیا ہویا تا اللہ تعالی مانن جے دیکھوے کھوارے عمل کرن والے کے فرمائندو اے مانن جیلا عمل کیا ہوئی ان جو اجر انعام ب مانن کا ونی وٹھ تو ہکڑی عبادت کری بھلی ننڈڑی نماز پڑھی ٹٹل پھٹل نیکی کریں اکرے وارا یہ چو تے ہی مجھے عبادت مجھے اللہ جلا ہے اللہ جلا عمل کے ہو تے ننڈڑی عبادت اللہ وٹ مقبول ہے ریاکار منو جی عبادت قبول نہ اللہ سسا عمل کرے پر ان جی پک نہ ہے تے قبول پوندی الے نہ قبولیت جی نشانی ایہا ہے جو تمام مدینے وارے سائیں جی نسبت وارو عمل کیو جے کو سائیں کریم نے دسیو وا مدینے وارے سائیں سے کھاریو وا یو نسبت مصطفی وارو عمل کیو ونی ان او عمل اللہ وٹ مقبول آہے سبحان اللہ وہ عمل محبوب وجو اللہ وٹ قبول پوندو آ وہ امتن جو عمل اللہ وٹ قبول ای مقبول آہے معروف آہے جلا تو عمل کیو مدینے وارے سائیں دی رضا جلا عمل کیو سائیں جی سنت سمجھی عمل کئی مدینے وارے سائیں دے طریقے تے عمل کئی اللہ فرمائندو تجا ہر مقبول عمل مقبول ہیں جتریوں بھی عبادتوں کئی جی جائے محبوب سا گدائے جنت میں تو بنایا سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھو دا بھلا جی محبوب جو در چھڑے دی نہیں
محبوب جی نسبت چھڈے دی نہیں تے قران میں اللہ فرمایو محبوب تو بنن کے چھڈے دے تجھے متھا ضروری نہ ہے تے انن جلا دعا بھری تجھے لا ضروری نہ ہے تے انن جلا التجا کری تے تجھے پر چھڈے دنو رب کے نتھو ونے سبحان اللہ دھیان لاؤڈ والے کی چھو تارے سے انہ کے پانچ کم کرن جو تا مڑے مجھے لایا لاؤڈ والے کی دسنا آیا سبحان اللہ رب خوش کرنا تاگے غور سان بدھو انشاءاللہ اے نسبت مصطفی جو جے کی گالیوں بدھایا تو عمل انشاءاللہ محبوب جو دیدار نصیب تھی وی انشاءاللہ قران تو فرمائے محبوب مو اللہ اعلان کیو ا جے تو جو در چھڈے دے تو ان جے لا محافظ نہیں تو ان جے متھا کو محافظ بنل نہیں جے کو تو کھے چھڈے دے چھڈے دیس مکھے وہ نتھو ونے جے کو تو جو بن جی ونے جے کو تو جی نسبت رکھے مو اللہ کے بو وہ انسان ون دو آہے سبحان اللہ سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو مانو تے سبھی جی محبوب بے مثال ہے تے مدینے والے سائیں سا نسبت رکھن وارو بے شان وارو بن جی ویندو ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اساں جلا تے محبوب جو نالو ہی کافی آ با اساں چون اساں جو چونو ایو ہے تے سونا تے لکھ ہیں پر اساں جو سر بچا بار سائیں دے نالے تے قربان سبحان اللہ آو با یا گال ونے تھی محبوب جی اتری وارو گال آیا ان دا وات میں منہ وجی آیا ہو جا سبحان اللہ تو تے سبحان اللہ جو خبر پئے تے قبرستان میں نہ مانن میں بیٹھو آیا سبحان اللہ نبی نے سائیں فرمایا تو سونا بیاب گھنا پر مجھے پنو سر سبن سونا بیاب گھنا پر مجھے پنو سر سبن چانگے تے چڑھی کرے کندو وڑھ ویلن متھا مازورن ہوت دھری دو ہتھڑا قرآن تو فرمائے ہانے بدھ سورہ نساء آیت نمبر 80 قرآن تو فرمائے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ جے اللہ جے رسول جی اطاعت کئی جے محبوب جی پیروی کئی جے نسبت مصطفیٰ رکھی ان جن کے اللہ جی اطاعت کئی آہے کتھے آ رب کے کتھے گولیوں اللہ کے کتھے تلاش کیوں قرآن تو فرمائے رب پری نہے رب دور نہے مجھے نبی جی پیروی کیوں اللہ جی اطاعت نصیب تھی ویندی ومن تولا او مجا محبوب جے تو خامو موڑیو جے تو خامو موڑیو قرآن آبا اکریوارو قرآن بدھو ومن تولا جے تو کھا منہ مٹیو جے کو تو کھا پرے تھی ونے جے کہ تو جو نالو نتھو ونے او محبوب جے کو تو جو اچن نتھو ونے تو جو میلاد نتھو ونے تو جی گال نتھی ونے تو جی نات نتھی ونے تو جی سنا نتھی ونے تو جی واقع تکے پسند نتو کرے فما ارسلناک علیہم حفیظا تو کے مونن جلا محافظ بنائے نہ موکلیو آ تو جلا انہن تو کے انہن جلا اگوان بنائے نہ موکلیو آ تو انہن جلا دعا گھریاں شفاعت کر محبوب مو اللہ تو کے موکلیو آ تینن عاشقن جلا موکلیو آئے سبحان اللہ غری جو سبحان اللہ سبحان اللہ محبت وارن جلا اللہ موکلیو آ جے کو
وہی اللہ جو وا اے قران فرمایو محبوب جا بنجی ونیو نبی جی اطاعت ہی پیروی کیو کافرن وارا طریقہ نہ اپنایو منکرن وارے رستے تے نہ ہلو جے کہ کفر کرے چکا جے کہ انکار کرے چکا جے کہ نبی کا منہ موڑے چکا انہن دے رستے تے نہ ونیو قل اطیع اللہ والرسول فرمائے مجا محبوب چوین انن کے پانچے امت ان کے تا اللہ جی ایون جی رسول جی اطاعت پیروی کیو فَإِن تَوَلَّوْا پوچھے کرے محبوب کا منہ مٹی دو لجپال نبی کا منہ موڑی دو فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ اے مجا محبوب بدھائیں تا بے شک اللہ منکرن سا پیار نہ ہی کندو کافرن سا محبت نہ ہی کندو اللہ انہن سا پیار کندو انہن سا محبت رکھندو جے کہ مدینے وارے سائیں محبت رکھن وارا ہن سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بھجو سائیں بھجو سائیں سرکار جی آمد آقا جی آمد مدنی جی آمد سبحان اللہ قرآن تو فرمائے انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله واذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا حتى يستاذنوه ان الذين يستاذنوك اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله صرف اوہے مانو آہن مومنت صرف اوہے مانو ہن جن اللہ ایون جے رسول تے ایمان آدن اللہ تے ایمان آدن مدینے وارے سائیں تے ایمان آدن سائیں سا نسبت رکھن ایں جڑے ان محبوب مصطفیٰ سا کہ اڑے کم میں حاضر ہو جن کہ جنگ میں کہ غزوے میں کہ معاملے میں حاضر ہو جن جے کو مانو کے گڈ کرن وارو نہ جو واپس نتھا ونن نبی کا منہ نتھا موڑن بلکہ تیسی تو سا کڈو آہن جیسی تو جو حکم نتھا وٹھن جڑے تو جو حکم اچے پوئے واپس ورن تھا تو جے حکم کا سوا او مدینے وارا تو جے حکم کا سوا کو عمل نتھا کن تو جے حکم جی بھن کڑی نتھا کن او محبوب فیض استازنو ان الذین یست او جن کے تو حکم عطا فرمایو عمل کرن وارا ہن اولائک الذین یؤمنون باللہ یہی تو مومن ہیں جے کہ تجھے حکم جی پیروی کندا آہن اب سمجھو دا علیہ کندا سمجھو مومن وہ نہ ہے جو نماز پڑھے قرآن فرمایا مو پانے طرف فتوا کون نیا قرآن تو فرمائے رگی نماز پڑھے رگی حج ادا کرے رگی زکات بنے خیرات بھی کہیں عمل بھی کہیں نیک بھی بڑیوں داڑھی پٹکو ڈندڑ بھی نصیب تھیس مومن نہیں ان الذین یستاذنوک اولئک الذین یؤمنون اللہ جن کے تو حکم ڈنو عمل کین یہی ایمان وارا آہن سمجھو دا جے کچھ وے تو محبوب جی گال کر بس بابا اساں جے نبی دی غلامی کافی آ سمجھو دا یا کہ جے کچھ وے نبی دی غلامی کافی آ ایو مومن بے شک ایو ایمان وارو جو نبی دے نالے دی کوئی ضرورت نہ ہے یہ بدبختا کافر ایمان وارو نہ ہے ونی باریو بنو ونی وٹ ایڈا ناچ جا یہ جلسو انہیں عاشقن جو آج کو مدینے وارے سائیں تے سر جے نوارا اسان جو کی تو شاہ بدھائیں اتنا کافی ہے
زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ سبحان اللہ قرآن تو فرمائے پو جے کو محبوب جو بن جی ونجے مدینے وارے سائیں جو بن جی ونجے وہ ضرور اللہ جی رحمت حاصل کندو رب جی رحمت ان کے ملندی جے کو مدینے وارے سائیں جی نسبت رکھے قرآن فرمایو سورہ آل عمران آیت نمبر 132 ہے راتی اللہ والرسول لعلکم ترحمون او اکرے وارو اللہ جی انہیں جے رسول جی اطاعت کیو مدینے وارے سائیں جی نسبت رکھو لجپال نبی جا پیروکار بن جی ونجو قرآن تو فرمائے تواں جے متھا ضرور رحم کیو ویندو رحمت ان کے ملندی اللہ جی عنایت ان کے ملندی رب جی مہربانی ان تے تھیندی جو کو مدینے وارے سائیں جی پیروی کرن وارو آ مصطفیٰ جی نسبت رکھن وارو آ جو تو محبوب تو پنج امت جے لا مہربان آ بادشاہ رو آ مجھو نبی پنج امت جے لا وڈو خیر خواہ ہوا ہے قرآن تو فرمائے سورہ احزاب آیت نمبر 71 یصلح لکم اعمالکم و یغفر لکم ذنوبکم اوہاں لائے اوہاں جے کمن کے ستھارن وارو آئے اوہاں لائے اوہاں جے گناہن کے بخشن وارو آئے اے بدو ومن یطع اللہ ورسولہ اے مسلمانو تمام جے کو اللہ ان جے رسول جی اطاعت کرے نبی جی پیروی کرے مصطفیٰ کریم جی پیروکارن ماں بن جی ونجے فقد فاز فوزا عظیما ان وڈی کامیابی حاصل کرے ورتی آہے زبردست کامیابی حاصل کیا ان مانو کے کامیابی ملندی جے کو مجھے لجپال نبی جی پیروی کرن وارو آہے اب آہے رہے دھیان قرآن ونے دو کنے کون دو ونے ہیرے ہوتے نڑی سو یار جے کہ آدھو بیٹھا ہے ہوتے پویاں رسو کری پڑھ ہوتے رسو مہی گال نہ تھی بڑھے ماں تمہاں کے مصطفیٰ جی گال دو بدھایا تھا ہماری دھیان بے پاسے یا گال نہ تھی بڑھے تو بلا دعا کرو جل سے ختم گئی ہوں محبت سن درود پڑھو در رحمت وزے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله قرآن تو فرمائے جے کڑے محبوب جی پیروی کندو اکرے وارو تہاں کامیاب تھی ویندو مانو چونتا کامیابی آ پھلی گاڑی تے چڑھیا سی تے یہاں کامیابی آ وڈو بنگلو ٹھائیو سی سو ایکڑ زمین دھاری سی سائیں مجا شہر میں وہ بنگلو ہو جے بہراری تے فارم ہاؤس ہو جے یہ شہر یہ مال ہو جے تے عزتا یہ مال ہو جے یہ بشے ہو جے یہ بشے ہو جے ماں کی موبائل کھڑی اچھا یہ وہ مال مل کے تو موٹ ہو جے یہ دو وڈو گھر موٹ ہو جے قرآن تو فرمائے یا کامیابی نہ ہے کامیابی تے یا ہے جو کو اکرے میں غریب مسکین آئے پھاٹل کپڑا پاتل تس بیو کو سہارو نہ تس بیو کو چاہن وارو نہ تس پر انجے دل میں محبوب
محبوب جی محبت ہے مدینے وارے سائیں سا چاہتا ہے ویٹھو اکرے میں آ ویٹھو تٹے تے آ پر ان جو نالو عرش مولا کا متھے رب وٹر پہنچندو آئے کچھ نہ ملیو محبوب جی اطاعت کرن میں کو فائدو نہ ہے مٹھا یہ نہ ہے او اکرے جا غیور مسلمان جے محبوب سان دل لاتی اتھئی تو پک جان فقد فاز فوزا عظیما یا تو زبردست کامیابی آ یا تو وڈی کامیابی آ اللہ جا شکر کر جو تو کہ مصطفی جی غلامی نصیب تھی آئے پر جے محبوب جو در چھڑے دینو مدینے وارے سائیں دی پیر بھی چھڑے دینی بھلی نمازوں پڑھے بھلی رو عمل باطل تھس سب نے کیوں بربادی میں تھس کوئی عمل فائدہ نہ دیندو سمان تو چوا قرآن کھول سورۃ محمد آیت نمبر 33 ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اے ایمان وارو اللہ مخاطب مومنن سا مومن او جے کو نماز پڑھے مومن او جے کو دین تے عمل کرے مومن او جے کو ڈاڑی سا ہوجے پٹکے سا ہوجے اللہ اللہ کرن وارو ہوجے دین سا لاگا پل ہوجے مومن او جے کو دین تے عمل کرن وارو ہوجے ان کے اللہ تو فرمائے اے ایمان وارو اور کجو مودے اللہ تو فرمائے بدو دا جن کوندا بدو اکرے میں کو بسترو کلے تے رکھے اچے وڈی ڈاڑی سا تو لوٹو بھی ہتھ میں ہوجیس تو چوی تو تو وڈو نیکو کار اچی ویو ان جی بھی گال بدھن کھپے میٹھا گال انن جی بدھ جے کو تو کے مدینے وارے سائیں جو عشق سکھارے سبحان اللہ یو تو سکھاری نماز پڑھ یو تو سکھاری تو کے نیکی جا عمل کر یو تو کے سکھاری چنگی گال کر پر تو کے کدے یہ نہ تو بدائے تے عشق مصطفی رکھ ان مولوی کا پوچھا کر چھو عشق مصطفی دی گال نہ تھو کری چھا جے محبوب دی گال نہ تھو کری تو کے کیڑو مرو ائی بخار تو چڑے جو محبوب دی گال کندے تو کے بخار تو چڑے ہلیا جے محبوب دی محبت سکھنی تھی اللہ وارن وٹ ہلیا تو کہ نماز بو بدھائیں دا تو کہ روزے دی گال بو بدھائیں دا تو کہ نیکی دی گال بو بدھائیں دا پر تو کہ ایو وسے کاریں دا تا عمل کرن کا اگ میں سینو مصطفیٰ سا جے دل سا لا سینے میں مصطفیٰ جی حب رکھ تو ڈٹھو ہوندو ہلیا جے کرے خبر نہ تھئی مجھے مرشدن جو آستانو ہدایت آباد تو کھا پرے کونے ہلیا کو قربان انشاءاللہ 24 ربیع الاول دی رات محفل بتینی دعوت ہو جے ہائے ہائے ایندا کنے نہیں دو انشاءاللہ سب 24 ربیع الاول شریف دی رات دربار علیا ہدایت آباد شریف کوٹڑی میں محفل تھینی ہائے ان دی تواں کے دعوت ہو جے مولوین جو تقریر بدھیو زئی پر اللہ وارے جو خطاب بدھی دس ہائے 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 مولوی دی زبان کھوکھلی ہوندی آ عاشقن دی زبان میں ای محسوس سیندو دیجن اللہ جو نور نکلی رہے ہو سات کو مجھے احسان بے شک نہیں بتا ماں بتا تقریر کرے دو جا مجھے تقریر بدھیا دا بیو سال آچا بیو کیوں سال بیو کیوں سال ماشاءاللہ پر ہن ہی میدان میں مجھا مچھڑا مرشد دلبر سائیں بھایا ہے تا کے بدھل آئے تا کے خبر پوندی تے عام مان مولا مولوی دی تقریر میں اللہ والے دی تقریر میں فرق چھا ہے کیڑو فرق تا بدھائے ہیں جو تو انہن دے سینے میں مصطفی جو عشق آہے محبوب جی محبت آہے مدینے وارے سائیں جی اطاعت آہے قرآن فرمایو ایمان وارو اللہ انہ جے رسول جی پیروی کیو بلا جے پیروی نکندو رسول اللہ جی محبت نہ رکھندو اطاعت مصطفیٰ کے چھڑے نیندو ولا تبتلو اعمالکم اے پانجا عمل باطل نہ کیو رسول اللہ جو در چھڑے بے پاسے ویندو تواں جو نمازوں باطل ہیں نیکیوں باطل ہیں عمل باطل ہیں عمل ان جا قبول آہن جے کو مدینے وارے سائیں سا دل لائن وارو آہے نچے
سبحان اللہ سبحان اللہ اوا سمجھو دا گال کی میں کوندا سمجھ چھڑے دے بیا چھڑے دے مانو تاں دے داری سن وری سبحان اللہ سبحان اللہ عمل چٹ تھی ویندا جے محبوب جو در چھڑے دیندے اکرے وارا بھلی عمل تھوڑا ہن پر انہن میں نسبت مدینے وارے سائیں جی آئے دل محبوب سا جڑیل آئے سینے میں حب آئے مائیں نہ تو جو تھوڑا خواجہ خضر تھی وجو پٹکو بڑو پایو وڈی داڑھی رکھو نہ ماں جو تو بس سینوں مدینوں بنائے چھڑیو محبوب جی محبت رکھو تواں جا ننڈڑا ننڈڑا عمل مجھے محبوب وٹ قبول پے جی ویندا مسلمانی آسان سمجھو دا مجھا مٹڑا مرشد کریم فرمائیندا ہے نا اسا ایو پیغام نتھا دیوں تو ونی مسجد میں چلو کمایو نہ گھر میں کمایو نہ سہی مجھا ہلال روزگار کیو ایو کم نہ ہے اسا وٹ اسا جو چون ایو وا مرشد تے مجھے جو پیغام ایو وا ہتھ کار اسا ہو جے دل یار اسا ہو جے ہائے ہائے دنیا جا کمکار بھلی کیو دنیا جا وہج واپار بھلی کیو دنیا جو کاروبار بھلی کیو ہلال روزی بھلی کمایو بھلی دکان تے ونیو بھلی کاروبار کیو بھلی سفر کیو پر دل میں ایو ہجے تو مجھے دلڑی جو دلبر محبوب محمد وا رحمت جو پری محبوب محمد وا سبحان اللہ اللہ دل سے چابیوں کل پہنجے خزان آتینا کل کوثر محبوب محمد وا مجھے دلڑی جو دل بر محبوب محمد سبحان اللہ قرآن تو فرمائے ہانے جے کو محبوب جو بن جی ونے مدینے وارے سائیں سا دل لائے تو فائدو چھا ملن سے پہریاں بدائی تو زبردست کامیابی ملن دی جے محبوب جو در چھڑے ریندو تو کامیابی تو ٹھیو پر عمل اب چھٹ تھی ویندس پر ہانے قرآن تو فرمائے سورۃ فتح آیت نمبر 71 اللہ جو کلام تو فرمائے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ سبحان اللہ امجھا محبوب او ماہوں جے کو اللہ جی اطاعت کرے ایں اکرے وے مدینے وارے سائیں سان دل لائے محبوب جو پیروکار بن جی ونے مدینے وارے سائیں جو پیروکار بن جی ونے تا اللہ ان کے اڑی جنتن میں داخل کندو جن جے ہٹا نہروں جاری آہن جنات جے کو محبوب جو پیروکار بن جی ونے ان کے جنتن میں داخل کیو ویندو جنت ان کے ملندی ان جلا اللہ جنت لکھی چھڑی ابا قران اکڑی بہ حدیث نہ نائے پڑھی قران پہ تو بدھایا بے شک ہاں کتری دیر دیا کلاک میں باقی 5 منٹ پورا تھن تے کتری دیر تواں کے محبوب جی نسبت قران ما بدھائی ہے قرآن کا باہر نہ ہے نکلنو اج انشاءاللہ عمل کندو با قرآن فرمایو چھدی دو تے ہی تھیندو محبوب جا پیروکار بن دو تے ہی ہی انعام ملدو سبحان اللہ قرآن بنے تو لے کوندو بنے قرآن تو فرمائے یدخل ہو جناتن جکو محبوب جو پیروکار بن جے مدینے وارے سائیں جی پیروی کرے محبوب جی نسبت رکھے تا اللہ تعالیٰ ان کے جنت میں داخل کندو پر بمیت ول یعذب ہو عذابا علیما جکو محبوب
موڑے مدینے وارے سائیں جی پیروی کا منہ مٹے قرآن تو فرمائے ما اللہ ان کے دردناک عذاب میں وجھندس او عذابیا جہنمیا جکو مدینے وارے سائیں جی پیروی چھڈے دے مدینے وارے سائیں جی غلامی چھڈے دے محبوب جو در چھڈے دے قرآن تو فرمائے ان کے دردناک عذاب میں ودھو ویندو جنت ان کے ملندی جکو سینے میں مصطفیٰ جی حب رکھندو آہے وری جو سبحان اللہ ابا جے کو محبوب جو کھا منہ موڑی دو تو نقصان پانجو دو کرے نا بیگے کو نقصان تو ماں جو محبوب جو در چھجے ہوں تو محبوب جی کو نقصان پہنچندو جو تجھے پاڑے والے کے نقصان نہ تھیندو تجھے بھاؤ کے نقصان نہ تھیندو تجھے بنی بارے جو نقصان نہ تھیندو تجھے ایمان جو نقصان ہوا جے نبی جو در چھڈے دیندے تا آخرت جو نقصان ہوا دنیا آخرت جی کامیابی ان جے لایا جے کو مجھے لجپال نبی جی پیروی کرن وارو آہے قرآن تو فرمائے سورہ مائدہ آیت نمبر 92 وعطی اللہ وعطی الرسول وحضرو اے مسلمانو اللہ جی برداری کیو ائی رسول اللہ جی فرما برداری کیو ائی بے فرمانیوں کھا بچو بے فرمانیوں کھا بچو بے فرمانیوں کھا بچو جن بے فرمانی کئی جن نبی جو در چھڈے دینو ان کھا بھ پرے تھو انن عملن کے بھ چھڈے جو جکے اللہ اللہ جے رسول کے ناراض کرن وارا ہن انہن کے بھ چھڈے جو کم اوہ کیو جے میں رب راضی مدینے سائیں راضی ہوجے پر قرآن میں اللہ تعالی مدینے والے سائیں کے فرمایو لیتم فعلمو انما علی رسولنا البلاغ المبین تو تواما جے کو مدینے والے سائیں کا منہ موڑے ونے جے منہ مٹیو محبوب کا منہ مٹیو لجپال نبی کا دور تھو قرآن تو فرمائے تبک جانو اساں جے رسول جے متھا رگی روشن پیغام پہنچائن جو جی ڈیوٹی محبوب جو تو کم ہوئے تمہاں کے سدھی راہ دکھارے سو رستو دکھارے پیروی وارو رستو دکھارے مدینے وارے سائیں جے متھا لازم نہ ہے تمہاں کے زوریا مسے گیلے ہدا چے دل جو سو دوا دل جی گالوا ونائی تا حلیا ونائی تا حلیو ونج محبوب کے رب فرمایو محبوب تجھے متھا یا ڈوٹیا جو یو روشن پیغام بلاغ مبین یو روشن واضح پیغام یو عظیم پیغام ہنا تو اکرے وارو جے یار سان دل تیار دنیا آخرت میں موچارا ہوں دو یہ نہ تھے جو اج نما اج تقریر بدھی چوی تا ہانے محبوب جو در وٹھنا سی سبانے ہکڑے کن ما گال بدھی بے ما کڈی چھڈی یہ نہ تھے میٹھا یاری رکھی اتھئی تا توڑ نبھائے دیکھار مرن تائیں چو تو مجھو محبوب مدینے وارو سائیں آئے کترا عمل کیا تھئی کتری زندگی دی حیاتی گزاری تھی بدھا تا فائدو چھا ملیو تھی گناہن میں کیڑو فائدو ملیو تھی بدکردارن میں کیڑو فائدو ملیو تھی دکھن کا سوا کرزن مرزن کا سوا چھا ملیو تھی آخرت جا عذاب اب پنجے سرتے پیو کھنی مٹھا ہائی جتو کے خبر پوے تا مجھے محبوب سا دل لائن میں کیڑو وڈو فائدو رکھلو آئے مجھا مچھڑا مرشد دل بر سائیں فرمائیں داہن تیارو تہاں دنیا وارن ساتھ ہوپر رکھے ڈٹھیا مانن ساتھ دل لائے ڈٹھیا پر یار مجھے محبوب مدینے وارے سائیں ساں ہوپر نہ رکھے ڈٹھیا تھی مجھے محبوب ساں دل نہ لائے ڈٹھیا تھی آنے حدیث بدھائیں آئیں مجھے محبوب فرمائیو تمہاں پانجے امت جیلا ان جے ابے جی چاہتے آیا ابو چاہیں دعا تو مجھو بچو خوش ہو جے مجھو
بچو جوان تھے جوانیوں مانے بنی لہے بنی پائے مجھو ابو چاہیں دعا تو بچو خوشحال رہے مدینے وارو سائیں تو فرمائے او اکرے جا مسلمانو ماں بتوان جلا تواں جے ابے جی جائے تے آیا وہ بے فرمان بچو جکو پیو کھا موہ موڑے وہ کیرو فرما بردار چے بو یار وری محبوب مدینے وارو ایڈی محبت آیت بو کرے جو قرآن فرمایو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین مجھا محبوب مو تو کے تر رحمت بنائے موکلیو آ ایمان وارن کی رب فرمایو لقد من اللہ علی المؤمنین الباس فیہم رسولا ایمان وارو اللہ تواں تے احسان کیو وا جو تواں کے پنجو محبوب مصطفی عطا کیو اتھئی سبحان اللہ اکرے وارو یو احسان اللہ تو فرمائے احسان فراموش تھیندو یا احسان جو بدلو احسان اساں دیندو احسان جو بدلو احسان اساں هل جزاء الاحسان الا الاحسان قرآن دو فرمائے خبر نہ تو احسان جو بدلو احسان ہی ہوندو آ پوجے اللہ احسان کیو آ پاجو محبوب مدینے وارو ڈنئی تے رب کے تواں عرض کیو مولا اساں جی دل جان پاجے یار مدینے وارے تے قربان آہے جو تے دلڑی ڈنم جا تو کے مجھا مدنی دلڑی دنم جا تو کے یا واپس ورن جی ناہے سر جو کیو مسو دو حاجت پچھن جی ناہے او سوے دنیا میں سونا بے حد حسن وارا پر تو سامجال کے سپ میں بیہن جی ناہی تو سامجال کے بیہن جی ناہی سر جو کیو مسو دو حاجت کچھن جی ناہی سبحان اللہ چھائے رہا دعا کرے ہو کو اثر پیو دل دے محبوب جی محبت جو کنا کون پیو بے شک سنا بے در وٹھندو مجھے محبوب مدینے وارے جو یا منہ موڑی دو وٹھندو در مدینے وارے جو ہتھ تے مدے کھڑو کیڑا کیڑا در وٹھنا پو اج وعدو کرتا انشاءاللہ وری گناہن جے ویجھو کو نہ جن جو نالو گناہ ہوا ان جے قریب کو نہ ویندا سی پنج وقت نماز پڑھ نماز سان دل لا محبوب تا فرمائن جے کو نماز پڑھندو آ مسجد جو پندڑو کندو آ جتھرو وکھو کھندو آ تا وکھ وکھ جو اللہ اجر انعام دیندو آہے تو بھائی تو تا مسجد دے وکھ تو کھنا یا تجھی وکھ جے کا گھرا نکتی او اکرے وارو یا وکھم مسجد دے ویجھو نتی تھے تو کہ مدینے وارے سائیں جی دربار میں قریب کرے رہی آئے سائیں فرمایا جے کہ اونتے میں رات جو فجر نماز دے لائیں گائیں اونتے میں جے کہ وکھوں کھجن جو ہنے انہیں وکھوں کے اللہ پنجے نور سا منور کرے چھڑی دعا ہے سمجھو تھا نماز پنج وقت پڑھو دین سان دل لائیو کوڑ نگل آئیو کپت چوری ملاوٹ بد کرداری بے حیائی وارا کم نکیو ابے اماں جی بے فرمانی نکیو پیو کراڑو تھی ونی تو نجو نافرمان بن جی ونی ابے جی عزت نکری مٹھا وہ ابو جے تو کے پالیو نپایو وڈو کیو وہ اماں جے کا پانجے سرتے سردیوں گرمیوں سہی تو کے مانی کھارائیں پانی پیاری تھن ڈنے وا اما جے تجھے متھا احسان کیا اج جوان تھیو ائی تو انن کے قران ان کے کھٹ جے میں وجی گھر جی کنڈ تے اچھلائے چھڑی انن کے مانی نہ کھرائی پانی نہ پیاری انن جی عزت نہ کری حیف تجھے ایمان تے اج مسلمان تھیو ائی تا ابے اما جی عزت کرن سکھی ونجے فرمایو رضا رب فی رضا الوالد اللہ جی رضا ابے اما جی رضا میں آہے سمجھو تھا پی ماں جی عزت کیو جے کو مانو
ابے اماں جی خدمت کرے سائنن فرمایو تا عمر اللہ لکھی چھدی پر جکو مانو ابے اماں جی عزت کندو اللہ عمر میں اضافو کندو رزق رب لکھی چھجو جترو لکھیلا اوہی ملندو ابے اماں جی خدمت کیو اللہ تقدیر مٹائے تو جی رزق روزی میں برکتوں وجی چھ ابے اماں جی خدمت کیو حلال روزی کھاؤ ویاج وٹھن رشوت وٹھن کوڑ گالائے واپار کرن کوڑا قسم کھائی واپار کرن یو حرام ہے نہ پان حرام کھاؤ نہ بچن کے حرام کھرائیو پانچے پیٹ میں بھی حلال وجھو گھر میں بھی حلال کھنی جو تا اللہ برکتوں عطا فرما اجر تو کوڑ گالائے برپیا کمایا کترا دیاں کھائیں دے کوڑو قسم کھائی ملاوٹ کرے ایں سائیں مجا کپت کرے مانن میں کوڑ گالائے جے کمائی گھنا دیا کرے وارا کھائیں دے 10 دین 5 دین 20 دین سدائی کھائیں دے وری حساب کتاب تھینا تھئی حلال کھا پیٹ میں حلال بھر دیندار تھی ونج گھرن میں گانن گائن وجائن جو آواز نہ ہوجے تنے گھر میں اللہ دے قران جی تلاوت ہوجے مدینے والے سائیں جو درود و سلام جی صدا ہوجے کندو عمل انشاءاللہ اللہ تعالی شال عمل دی توفیق عطا فرمائے رب منجو چوان تماں جو بدن پانی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے انشاءاللہ زندگی رہی تہڑا ملا تھیندا رہندا مکھے انیا ب پروگرام ہیں داتو میں اونے پہنچنو ہے مغرب کا پو وری عشاء کا پو انشاءاللہ حیات رہی اللہ منجو چوان